نظر آتا ہے سبحان اللہ جب دور سے حسن کا چہرہ نظر آتا ہے کچھ اور ہی آنکھوں کو جلوہ ہائے ہائے سبحان اللہ سبحان اللہ ارشاد ارشاد بغداد کی چوچاہوں کلیر ہو کے دیواؤں سبحان اللہ بغداد کی چوچاہوں کلیر ہو کے دیواؤں جاتا ہوں جہاں ان کا جب دور سے حسن کا چہرہ نظر آتا ہے ارشاد ارشاد کہتے ہیں مجھے حافظ سب دیکھ کے محفل میں کہتے ہیں مجھے حافظ سب دیکھ کے محفل میں یہ بھی کوئی حسن کا کیا بات ہے شیطان دور سے حسن کا چہرہ نظر آتا ہے